السلام عليكم، میں مجھے نے پہلی بار دیکھا گا، نو وی پی این سیٹنگ، مطلب ود آؤٹ وی پی این، ٹھیک ہے، یہ سیٹنگ کیسے کرنا ہے؟ یہ دیکھا ادھر پورا رائٹنگ ایم اینڈ ایل وی پی این، ہاؤ ٹو کنیکٹ وی پی این شارٹ کٹ ایپس، آئی ویل شو یو وتھ اتصالات اینڈ ڈو واٹس ایپ کالنگ، ایمو کالنگ، 100% کلیئر وائس، اوکے، یہ میں دیکھا گا ابھی کیسے کرنا ہے، ایک دم ایزی ہے۔ آپ لوگ یہ وی پی این شارٹ کٹ یہ بھی ڈاؤن لوڈ کر کے آپ لوگ کو ایزی ہوئے گا، اس لیے میں دیکھاؤں گا ایزی ایزی کا سسٹم ہے، ٹھیک ہے، آل اینڈرائڈ فون کے لیے میں ابھی ڈاؤن لوڈ کر کے رکھا، آپ لوگ ایسا وی پی این شارٹ کٹ دیکھ کے پھر ڈاؤن لوڈ کرنا ہے، ٹھیک ہے، کیبن جاؤ پھر اوپن، اوپن کرنے کے بعد آپ کو نیچے اور نیچے اوپر میں آئے گا ایک آئیکن ایڈ وی پی این نیٹ ورک پلس آئیکن، ٹھیک ہے، نیچے آیا، میں اس کے اوپر نیچے پریس کیا، پریس کرنے کے بعد یہاں پہ نام ڈالنا ہے، اپنا نام بھی ڈالا سکتے، کوئی بھی نام ڈالے گا چلے گا، ہمارا یوٹیوب چینل سندر بن ٹی وی میں ڈال دیا، پھر ٹائپ میں رکھنا ہے پی پی ٹی پی، یہ موسٹ امپورٹنٹ ہے پی پی ٹی پی، ٹھیک ہے، ایسا رکھنا ہے، پھر یہاں پہ سرور آئی پی ایڈریس، سرور آئی پی ایڈریس مینٹل وی پی این کمپنی کے بہت ہے، کوئی بھی ایک ڈالے گا چلے گا، ڈی ای میں ابھی 20 ڈال دیا، ٹھیک ہے، ابھی ادھر ہے 1 2 3 4 ڈی ای 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 تک سرور ہے، کوئی بھی ادھر ہے، پورا رائٹنگ سیم رہے گا، اونلی 20 کٹنگ کر کے ون ڈالے گا وہ بھی چلے گا، ٹھیک ہے، پھر کیا کرے گا آپ لوگ ایسا سیو، سیو کرنے کے بعد یہ دیکھا سندر بن ٹی وی شو کیا، اس کے اوپر پریس کرنا ہے، پریس کرنے کے بعد ہم پہلا ڈال کے رکھا اس لیے، پھر میں دوبارہ دکھاؤں گا، یہاں پہ یوزر اپنا، پھر پاسورڈ، پاسورڈ ابھی چینج کیا، پاسورڈ 5050، پھر یہ سیو، سیو اکاؤنٹ انفارمیشن موسٹ امپورٹنٹ ہے، سیو کرنا ہے، ٹھیک ہے، سیو نہیں کرے گا تو بار بار یوزر پاسورڈ ڈالنا پڑے گا، ابھی پورا کام ہو گیا، کنیکٹ، سیو، کنیکٹڈ، دیکھا ابھی یہ چل رہا ہے وائی فائی کے اندر، میں ابھی ڈسکنیکٹ کر دیا اور وائی فائی بھی بند کر دیا، میرا کو ابھی 50 درہم کا 4 GB ڈاٹا پیکج ہے، اس میں میں کنیکٹ کرے گا ڈو، ٹھیک ہے، پھر میں دوبارہ فون کیا، پاسورڈ ڈال دیا، ٹھیک ہے، کنیکٹ، کنیکٹیڈ، دیکھا ڈو کے اندر کنیکٹ ہو گیا، یہ بھی بہت ایزی ہے، ٹھیک ہے، کسی کو سنگل یوزر پاسورڈ چاہیے، ماسٹر ریسلر چاہیے، وہ بھی ہمارے ساتھ کانٹیکٹ بھی کر سکتے، کانٹیکٹ نمبر +8801753812339، اندر ون +8801795891891، ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ۔